अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़। मैं हूं आपके साथ खदीजा राठौर। नाज़रीन, कल पार्लियामेंट के बाहर और अंदर जो कुछ हुआ वो पाकिस्तान की तारीख में ना कभी देखा गया ना ही कभी सुना गया। 8:30 बजे का टाइम था जब शेर अफजल मरवत साहब को जो है वो पार्लियामेंट के बाहर से हिरासत में ले लिया गया। उसके बाद 9:30 पे शोएब शाहीन साहब जो कि मरकज़ी रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको उनके दफ्तर के बाहर हिरासत में ले लिया गया। अगर बात की जाए वज़ीरिस्तान के MNA ज़ुबैर खान साहब की, तो उन्हें भी हिरासत में ले लिया गया। बैरिस्टर गौहर जो कि PTI के चेयरमैन है इस वक्त, उन्हें हिरासत में लेने के बाद अब इतलात मौसूल हो रही हैं कि उन्हें रिहा कर दिया गया है। रात 3 बजे एक बार फिर पार्लियामेंट हाउस के अंदर और बाहर ऑपरेशन का आगाज़ किया गया। सिविल फोर्सेस जो कि सिविल कपड़ों में मौजूद थी वो अंदर गई और हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर भी ऑपरेशन का आगाज़ किया गया। जो MNA पार्लियामेंट में रुके हुए थे उन्हें भी रातों रात बाहर निकाल के पुलिस की तहवील में दे दिया गया। जिसके बाद हमने देखा कि डिप्टी स्पीकर ने इसकी मजम्मत भी की और उन्होंने ये भी कहा कि हमारे ऑनरेबल मेंबरान्स के साथ इस तरह नहीं हो सकता। पार्लियामेंट में आकर पार्लियामेंट के अंदर आप MNA को हरासा नहीं कर सकते, उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकते। साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, MNA हैं नवीद कमर साहब, उनका भी ये कहना था कि इससे कबल जब PTI ने पार्लियामेंट के बाहर तोड़ फोड़ की थी तो उनका कहना यह था कि हमने उनकी मजम्मत की थी, लेकिन ये लोग तो आज पार्लियामेंट के अंदर ही आ गए। अगर चाहे लोग इस तरफ हों या उस तरफ बैठें, अगर इस तरह के वाक़यात किसी भी MNA के साथ होते हैं, ऑनरेबल MNAs के साथ होते हैं, तो उसकी मजम्मत की जाए और इसे रोका जाए। कल रात हमने जो कुछ देखा पार्लियामेंट के अंदर और बाहर, मैं अपने आगाज़ में भी कह चुकी हूँ कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कोई वक्त नहीं आया जो कल हुआ। पार्लियामेंट की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान के लिए ये पार्लियामेंट खुसूसी हैसियत रखता है। यहाँ तक कि जो मुंतखब लोग हैं वो ऐवान में जाते हैं और हमारे जो मसाइल हैं उनको हाईलाइट करते हैं। तो ये अवाम के मुंतखब नुमाइंदे होते हैं जो ऐवानों तक जाते, ख्वाह वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हों, वो नून लीग के हों, वो MQM के हों या फिर वो PTI के हों। लेकिन इस तरह का रवैया और जो सलूक है वो पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा गया। 10 सितंबर का वाक़या जो है वो पाकिस्तान की तारीख में अब लिख दिया जा चुका है। इस पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर रहनुमा है शाहिदा रहमानी साहिबा। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया शाहिदा साहिबा आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया। शाहिदा साहिबा, डिप्टी स्पीकर की जानिब से इसकी मजम्मत भी कर दी गई है जो कल वाक़या हुआ और नवीद कमर साहब ने भी इसकी मजम्मत की है। आप क्या समझती हैं कि पार्लियामेंट के अंदर ऑपरेशन होना और फिर उसके बाद MNAs को हिरासत में लेना, क्या इतना कुछ बड़ा हो गया था कि पार्लियामेंट के अंदर जाना पड़ा स्पेशल फोर्सेस को और पुलिस एहलकार को? बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर नवीद कमर साहब हैं और उन्होंने पूरी पार्टी की तर्जुमानी करते हुए ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस इस वाक़े की मजम्मत की है। और ये मैं समझती हूँ कि बड़ा ही शर्मनाक वाक़या है कि पार्लियामेंट जो कि सुप्रीम होती है, पार्लियामेंटेरियन जो कि इलेक्टेड नुमाइंदा होता है, आवाम के वोटों से मुंतखब होकर आता है, 1 लाख 1.5 लाख उनके पीछे वोट्स होते हैं और उनके साथ इतनी बेतौकीली मैं समझती हूँ कि जितने भी सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की जाए वो कम है, क्योंकि पार्लियामेंट ही है जहाँ पे आवाम के मसाइल का ना सिर्फ जिक्र होता है बल्कि उनको हल किया जाता है। पार्लियामेंट ही है जहाँ पे आवाम की बेहतरी के लिए कानून साजी होती है और उस पार्लियामेंट को जिसके लिए जो पाकिस्तान वजूद में आया तो इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान की वजह से उसका नाम है और उस जमहूरियत के लिए जो मोहतरमा फातिमा जीना फिर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपनी जान दे दी लेकिन समझौता नहीं किया, उनकी पूरा खानदान शहीद हुआ। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा उस लेगेसी को लेके चली, पूरी जिंदगी कैदोबंद की सऊक़तें बर्दाश्त की, लेकिन जमहूरियत के लिए जो उनकी तारीफ साथ स्ट्रगल है वो फरामोश नहीं की जा सकती और उन्हीं के लहू ने इस मुल्क में जमहूरियत की आपने देखा कि आबियारी की और 2008 से आज तक तसलसल के साथ एक जमहूरी अमल जारी है। लेकिन इसको सबताज करने की जो कोशिशें की जा रही हैं और जिस हालात को जिस नहज पे लेके जाया जा रहा है, मैं समझती हूँ कि इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। इस तरह के वाक़यात को नहीं होना चाहिए था और आज स्पीकर ने भी मैं समझती हूँ कि बेहतरीन रूलिंग दी और उन्होंने इसकी मुज़म्मत भी की और उन्होंने इस वाक़े के लिए कमेटी भी बनाई और फौरी तौर पे तमाम वीडियोस और जो रिकॉर्ड्स है उसको बुलाया कि उनके खिलाफ FIR दर्ज कराएंगे। तो ये एक बड़ा शर्मनाक वाक़या और ये तो 2014 में जिस तरह पार्लियामान पे हमला वाली जमात ने किया, इसकी बेतौकील 3 महीने तक टी चौक के ऊपर की गई,
کبھی اندر سے حملہ ہوتا تھا, کبھی باہر سے, اور آج حالات اس نہج پہ لے کے آ شاہدہ گئے. صاحبہ, یہ جو ہم نے دیکھا کہ ایف سی کے اہلکار تھے, پولیس کے اہلکار تھے, اور ہم نے سول فورسز کے لوگوں کو بھی دیکھا کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر گئے, آخر یہ تمام چیزیں کس کے کہنے پہ ہو رہی تھیں؟ کیونکہ پارلیمان کا مشترکہ اجلاس تو جاری تھا کل. دیکھیے کل پارلیمان کا مشترکہ اجلاس تھی, سینٹ کا اپنا سینٹ کے اجلاس ہو رہا تھا, نیشنل اسمبلی کا نیشنل اسمبلی میں اجلاس ہو رہا تھا. تقریباً 7:30 پونے 8 بجے اجلاس ختم ہے. ہم ممبرزان اپنے اپنے ظاہر وہاں سے پارلیمنٹ ہاؤس سے نکل جاتے ہیں جیسے اجلاس ختم ہوتا ہے. تو تمام ممبران نکلے, اور ممبران جب نکل رہے تھے تو انہیں گرفتار کیا گیا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ضروری نہیں تھا کہ آپ یہاں گرفتار کرتے. آپ جو ہیں اگر کسی کے خلاف کوئی ایف آئی آر ہوتی ہے تو اسپیکر کو ایک رول ہے کہ اسپیکر کو اپلیکیشن لکھی جاتی ہے اس کی گرفتاری سے قبل, اور پھر انہیں گرفتار کیا جاتا ہے. پہلی دفعہ نہیں, پارلیمنٹیرینس کو تو گرفتار کیا جاتا ہے, لیکن پارلیمان کے اندر جو کچھ ہوا یہ انتہائی قابل مذمت ہے. کبھی بھی پارلیمان کے اندر کوئی بھی ادارہ کسی پارلیمنٹیرینس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا, اور یہ جو کچھ ہوا ہے یہ اس کے لیے مذمت بھی کی جا سکتی ہے, اور آئندہ اس کو روک تھام کے. بالکل. اچھا, کچھ جگہوں پہ اس طرح کی بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے جس طرح کی اسپیچز دی تھیں, ہم نے دیکھا تھا کہ جب ان کا خطاب تھا انہوں نے ٹارگٹ کیا تھا سی ایم پنجاب کو, اور ساتھ ہی انہوں نے خواجہ آصف صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا تھا. تو یہ اس کا رد عمل ہو سکتا ہے ان اسپیچز کا؟ نہیں, دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ وہ بھی انتہائی قابل مذمت عمل ہے. اور ایک چیف منسٹر آف کے پی کے, ایک صوبے کا چیف منسٹر, کوئی نارمل آدمی نہیں, کوئی عام آدمی نہیں, بالکل, وہ ایک بہت بڑے مجمع کے اندر اسٹیج پہ کھڑے ہو کے اپنے فالوورز کو یہ ترغیب دے رہا تھا کہ میں یہ کبھی پختونوں کی روایات نہیں رہی, وہ ہمیشہ خواتین کا احترام کرتے رہے, ان کے قتل ہو جاتے ہیں خواتین کی عزت و حرمت پر. لیکن جس طرح سے چیف منسٹر آف پنجاب ایک خاتون ہیں, ان کے خلاف جو زبان استعمال کی گئی وہ انتہائی قابل مذمت تھی. پھر جو جرنلسٹ کے اگینسٹ, اسپیشلی ویمن جرنلسٹ کے اگینسٹ جو زبان استعمال کی گئی, جو ایتھنک لینگویج استعمال کی گئی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ظاہر ہے آپ بھی اینکر ہیں, جرنلسٹ ہیں, اگر آپ لوگ نیوٹرل ہو کے پروگرام کرتے ہیں, سم ٹائم ہمیں بھی کچھ الفاظ برے لگتے ہوں گے, لیکن یہ ہمارے جمہوریت کا درس ہے کہ ہم اس کو تحمل کے ساتھ برداشت کریں اور دلیل کے ساتھ آپ بات کریں. اور اسی طرح آپ ہر پارٹی کے ان سے رہنماؤں سے جنہیں بلاتے ہیں عزت بھی دیتے ہیں اور سوال بھی کرتے ہیں, کیونکہ یہ آپ کا رائٹ ہے. لیکن اگر اس کے اوپر اگر آپ کو وہ بات اچھی نہ لگے اور آپ بھرے مجمع کو یہ کہیں کہ ان کو ٹارگٹ کیا جائے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ وہاں پہ سیف ہوں گے یا آپ کہیں بھی سیف ہوں گے؟ یہ ساری چیزیں انتہائی ناقابل برداشت ہے, اور یہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا وتیرہ بن چکا ہے کہ جب پارلیمان میں آتے ہیں تو خواتین کے سامنے جو گالی گلوچ بدترین لینگویج استعمال کی جاتی ہے, پارلیمان کا تقدس ختم کیا جا رہا ہے. اور اسی طرح آپ نے دیکھا کہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر ایک پارلیمنٹیرین, جو کہ ہم نے لا بنایا ہے کہ ورک پلیس ہیراسمنٹ لا, وہ آپ دیکھیں کہ وہ ایک خاتون اپنی قابلیت پہ, اپنی محنت پہ, اگر کسی اعلیٰ منصب پہ پہنچتی ہے, وہ بریفنگ کے لیے یا کسی آنسریبل ہوتی ہے پارلیمان کو اور کمیٹی میں آتی ہے, تو اس کے آپ لباس کو تنقید کریں. یہ کسی کو رائٹ نہیں پہنچتا ہے کہ وہ اس طرح سے آپ, یہ وہ مینٹلٹی ہے کہ آپ خواتین کو ترقی میں دیکھنا نہیں چاہتے. یہ وہ مینٹلٹی ہے جو طالبان بیشن کی مینٹلٹی ہے کہ عورت کو بات کرنے پہ پابندی, عورت کو کام کرنے پہ پابندی, عورت کے بولنے پہ پابندی, عورت کے ہر چیز پہ پابندی. یہ کسی بھی صورت میں اس پہ کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. اس سوچ کو ختم کرنا ہوگا, بالکل ایسی بات ہے شاہدہ صاحبہ. اور ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عورتوں کے حقوق کے لیے بات کی, ان کے تحفظ کے لیے بات کی ہے. میں نے خود بھی آپ کی اسپیچز دیکھی ہیں اسمبلی میں, اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ خواتین کو پروٹیکٹ کیا ہے, کیونکہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جب نام آتا ہے تو وہ خود بھی ایک خاتون تھی, پیٹریوٹک تھیں, اور جس طرح انہوں نے اسمبلیز میں اسپیچ کی, یہاں تک کہ 2 دفعہ وزیر اعظم بھی بنی, تو ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے جس طرح انہوں نے پاکستان کو لیڈ کیا اسے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. بالکل. اور کافی سارے اسٹوڈنٹس جو ہمیں دیکھتے ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے اپنے ملک اور قوم کے لیے جو ہے وہ خدمات انجام دیں. اچھا شاہدہ صاحبہ, کیونکہ ہم بات کر رہے تھے پی ٹی آئی کے جلسہ جو ہوا, اس میں ایک بات بہت زیادہ ڈسکس کی جا رہی ہے. آپ ایک سینئر سیاستدان تو ہیں, لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کو انالائز بھی کریں. یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو مقررہ وقت پہ اپنا جلسہ ختم کر لینا تھا, وقت پہ جلسہ ختم نہ ہوا. یہاں پہ تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستان کی روایت ہے کہ یہاں پہ کوئی شادی میں وقت پہ نہیں پہنچتا, تو یہ تو پھر بھی جلسہ تھا. اتنے ہجوم کو کیسے ٹیکل کیا جا سکتا تھا, وقت پہ جلسہ کیسے ختم ہو سکتا تھا؟
देखिए ये कोई नई बात नहीं है, हम शादी ब्याह से उसको जी मशरूत कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। हमारे यहाँ हमेशा पीपल्स पार्टी में जब जलसा होता है तो जो टाइम दिया जाता है, जी कोशिश की जाती है कि उस टाइम पर हम जलसा खत्म कर लें। ये कानून तो अभी बना है पिछले हफ्ते, लेकिन मैं आपको अपनी पार्टी की बात बताऊं, टू बी ऑनेस्ट, के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का हमारी कोशिश ये होती है कि हम टाइम से पहले जलसा खत्म कर लें ताकि वो न्यूज में आए। ये प्लानिंग होती है पॉलिटिकल जमात की ना, कि सही वो न्यूज में हाईलाइट हो। 8 बजे तक हम खत्म कर लें, 9 जी बजे के खबरनामे में वो न्यूज है। बिल्कुल और ये कोई मसला नहीं होता। देखें, जब आपको जलसे की इजाजत मिली, जी आपने फुल फ्लैज उसमें काम किया, बड़ा स्टेज बनाया, कंटेनर से स्टेज बन रहे थे, रक्स बिल्कुल हो रहे थे पार्टी नगमों पे, वर्कर्स आ रहे थे। यही खूबसूरती होती है जमहूरियत की, ठीक है। बिल्कुल और आपको भी यही चाहिए था कि जो लीडर्स आए थे उनको ये शेड्यूल दिया जाता है कि हमें 8 बजे से पहले या 7 बजे से पहले पहले कोशिश करने के खत्म कर ले, ताकि हमें नेक्स्ट जलसों अच्छा में शायद साहब हमें कोई पीटीआई के रिस्ट्रिक्शन ना रहनुमा आए, ये भी कह हमें रहे कोई थे कि जगह रुकावट ना जगह आए, हमें कोई रिस्ट्रिक्शन ना आए, और जी हम अपने कानून को फॉलो करें। तो जी कुछ भी इश्यू नहीं होता, और आराम से जलसा जिस अंदाज से आपको इजाजत दी गई थी, आप जमहूरी अंदाज से सही आप अपना शाया निशान कर रहे थे, तो आपको कोई मसला ही नहीं था। आप 7 बजे 8 बज जाते, आप कहते कि भाई 1 घंटा बाकी है, कोई मसला नहीं, लोग बैठे हैं तो 8 बजे तक खत्म हो जी जाएगी। जब आपकी आखिरी स्पीच होती है जलसा मुंतशिर हो जाता है। जी लेकिन इस तरीके से उसको जवाब बना के हम कानून को तोड़ने की बात करें तो ये गलत है। लेकिन शायद साहबा पीटीआई की जो आला क़यादत है वो ये कहती है कि जगह जगह क्योंकि कंटेनर्स तैनात कर दिए गए थे तो आवाम को पंडाल तक पहुंचने में देर हो गई, और साथ ही साथ अली अमीन गंडापुर को भी पंडाल में पहुंचने में देर हो गई, और वो तो क्रेन और मशीनरी के साथ वहां पहुंच रहे थे। उन्होंने वजह ये बताई कि जगह जगह कंटेनर्स लगा दिए गए हैं। देखें, ये वो लोग हैं जिनको कोई भी नहीं रोक सकता। जब ये लाहौर KPK से इस्लामाबाद आ रहे थे और जब इन्होंने यहाँ धरने दिए थे तो अपने साथ इसी तरह क्रेनें और मशीनें लाए तो सारी रुकावटों को हटा लेते हैं। तो इनके लिए तो कोई कानून नहीं, ये तो हर चीज साथ रखते हैं। जब ये कंटेनर ये क्रेन्स लेकर आए सारी रुकावटों को, ये तो पहले से सारी चीजें लेके आए थे, तो उनको तो हटाने में मसला नहीं था। अगर ये जल्दी निकलते तो जल्दी पहुंचते। और इसी तरह जैसा गाँव के जो रास्ते दिए गए थे उनको बिल्कुल बंद नहीं किया गया था। हाँ, वो रास्ते बंद किए गए थे कि जो 9 मई का वाकया हुआ है और जो उसके अंदर इन्होंने इदारों पे हमले किए, तो वो इस तरह के तालिबान आने के रास्तों को या इस तरह के रास्तों को कि जलसा गाह तक महदूद रहे। जलसा गाह से ये इनका कुछ بعید नहीं होता कि ये किस वक्त कहाँ का रुख कर लें। तो ये ताकत के नशे में एकदम बदमस्त होते हैं। हालांकि ताकत वो चीज होती है कि आपने उसको संभाल के रखना होता है, आपने उसको अपने नेक मकासद के लिए इस्तेमाल करना होता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया फिरदौस साहब आपके वक्त का। फिरदौस साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? वेलकम। ठीक है, हम राब्ता करने की कोशिश करेंगे, साथ ही साथ शाहिदा रहमानी से भी बात करते हुए मुझे आपकी आवाज़ आ रही है, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। बिल्कुल ठीक है फिरदौस साहब, हम आपका रुख करते हैं। पहले चलते शाहिदा रहमानी से बात कर लेते हैं। शाहिदा साहब, मुझे ये बताइएगा कि पहले जो बात हो रही थी कि आइन में तरमीम की जा सकती है, एक्ट में तरमीम की जा सकती है, लेकिन वो जो नंबर्स हैं वो पूरे नहीं हो रहे थे। फिर उसके बाद हमने देखा सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो मौलाना साहब की रिहाइशगाह पे गए, थोड़ी बर्फ़ पिघली। फिर उसके बाद मौलाना साहब ने असम्बली में ये कहा कि हुकूमत फॉर्म 45 की हो या फॉर्म 47 की हो, हमें साथ मिल के चलना है। और अब ज़राए से ऐसी इतलात आ रही हैं कि मौलाना साहब का जो झुकाव है वो अब हुकूमत की तरफ आ गया है। यकीनन क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है, इस पे क्या कहेंगी? देखिए, सियासत के अंदर मुज़ाकरात के रास्ते कभी भी बंद नहीं होते और पॉलिटिकल जमातें हमेशा आपस में निगोशिएशन रखती हैं, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं सबसे पहले, और हमें आपस में एक दूसरे के साथ दलाइल के साथ कायल करते हैं। और कामयाब पॉलिटिशियन वही होता है जो अपने दलाइल से अपने बात को मनवाए। और जहाँ तक मौलाना साहब की बात है, मौलाना साहब एक धीरज सियासतदान है, इंतहाई सीनियर पॉलिटिशियन है, और उन्होंने इस मुल्क में हमेशा जमहूरी रवायात को बरकरार रखा है, एहतराम रखा है। ठीक है, जितने भी नजरियाती इख्तिलाफ हों, लेकिन आपस में जब मिलते हैं तो हमेशा अपने सीनियर्स की या मिलने वालों की हमेशा वो एहतराम से पेश आते हैं। आपने देखा कि जब सदर आसिफ अली जरदारी साहब गए, उन्होंने कैसा वालिहाना इस्तकबाल किया। इसी तरह शहबाज शरीफ गए या जो भी जाता है वो हमेशा अपनी मेहमान नवाजी के साथ, अपनी रवादारी के साथ सियासी, और उन्होंने उसी का मुजाहरा किया। और जहाँ जी बोलिए। जी बिल्कुल, मैं आपकी तरफ आती हूँ। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी बात करेंगे। फिरदौस साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? फिरदौस साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? चलें, फिर हम दोबारा कोशिश करते हैं कि फिरदौस साहब को जो है वो लाइन पे लिया जाए। जी शाहिदा साहिबा, आप कुछ कह रही थी।
جی تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ مولانا صاحب نے اسی رواداری کا مظاہرہ کیا، اور اگر وہ حکومت کا ساتھ دیتے ہیں تو ان کا اپنا فیصلہ ہوگا، کوئی زور زبردستی نہیں، کوئی گرفتاری کر کے نہیں، کوئی ان کے اوپر پریشر نہیں دیا گیا. یہی ہوتی ہے سیاسی رواداری اور سیاسی مفاہمت، ریکنسیلیشن. اور آپ ملک کو اگر ترقی دینا چاہتے ہیں تو جب تک سیاست میں آپ گفت و شنید سے، دلائل سے ایک دوسرے کو قائل نہیں کریں گے تو کیسے ملک ترقی کرے گا؟ کب تک ہم سیاسی انتشار اور ہم یہ کہتے رہیں کہ وہ چور، وہ ڈاکو، ان ساری چیزوں کو ہمیں ختم کرنا ہوگا. ہاں الیکشن کا یہ خوبصورتی ہوتی ہے کہ آپ ایک جی دوسری پارٹی کو، اپنی پارٹی کو بہتر کہتے ہیں اور اپنا ٹھیک ہے. منشور لے کے جاتے ہیں، مینیفیسٹو لے کے جاتے ہیں، اور عوام سے ووٹوں تک تو آپ کا اختلاف ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی بالکل آپ منتخب ہو کر آتے ہیں تو بالکل مولانا صاحب نے بجا فرمایا کہ فارم 45 ٹھیک ہے 47 کی رٹ لگانے کے بجائے اب ہمیں، آپ بالکل کو یاد ہوگا کہ 2018 میں RTI سسٹم کو بٹھا کے کس طرح کی پولیٹیکل جماعت کو ٹھیک ہے اسمبلی میں لایا گیا، کس طرح سے توڑ جوڑ ہوئی، کس طرح بالکل ممبروں کو خریدا گیا، کس طرح دوسری پارٹیوں کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کے باوجود صحیح ہم نے سیاسی عمل کو نہیں روکا، جمہوری عمل بالکل کو نہیں روکا، اور تمام پولیٹیکل جماعتوں کو آمادہ کیا صحیح کہ وہ پارلیمان میں آئیں اور سیاسی بالکل ٹھیک سفر ہے جو ہے شاہدہ وہ صاحبہ، جاری رہے. بالکل ٹھیک ہے. فردوس شمیم نقوی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سب سے پہلے تو بہت شکریہ فردوس صاحب آپ کے وقت کا. جی جی یو ویلکم. فردوس صاحب، کل جو کچھ ہوا پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر اور باہر، وہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے نہ کبھی ہم نے دیکھا نہ سنا. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ ایسا کیا ہو گیا تھا کہ پارلیمنٹ کے اندر جا کے جو ہے وہ PTI MNAs کی گرفتاری کرنی پڑی؟ یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. جی ایسا کیا ہو گیا تھا کہ فارم 47 کی ضرورت پڑی اور اس کے اندر فارم 45 سے کوئی مناسبت نہیں تھی. صحیح. یہ کیسی ضرورت پڑی کہ جب سپریم کورٹ کے ججز نے جو فیصلہ دے دیا تو اس کے اوپر قانون سازی کرنی پڑی. یہ بالکل کیسی ضرورت پڑی کہ ججز کی تعداد کو تبدیل کرنے کے لیے قانون لانا پڑا. یہ کیسی ضرورت پڑی کہ آئین کو تبدیل کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی. یہ کیسی ضرورت پڑی کہ ایک ایسے کامنسل آف کامن انٹرسٹ سے جی سینسس اپروو کرایا جس کو اختیار نہیں تھا. یہ کون سی ضرورت پڑی کہ آپ نے 90 دن میں انتخابات نہیں کرائے. وہ کون سی ضرورت پڑی؟ صحیح. اس کا تو سب کو پتا ہے کہ جس کے لیے نیب کے آرڈیننس کو تبدیل کیا. یہ کون سی ضرورت پڑی کہ آصف زرداری صاحب نے لیکن 3 آج آپ کیسز میں 10 فردوس صاحب آپ سال یہ دیکھیں کہ اسپیکر صاحب نے بھی اس کی مذمت کی، نوید قمر صاحب نے بھی اس کی مذمت کی. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے آنریبل پارلیمنٹیرینز ہیں، چاہے وہ اس طرف بیٹھے یا اس طرف بیٹھے، اس طرح گرفتاری جو ہے وہ پارلیمان کے اندر ممکن نہیں. اس کی مذمت بھی کی ہے سخت الفاظ میں. وہ کیا کہتے ہیں مگرمچھ کے آنسو رونا. ان کو شرم نہیں آئی تھی کہ MQM جیسی جماعت اور یہ 17 صرف جیتی ہوئی سیٹوں کے اوپر انہوں نے آ کے اسمبلی میں سیٹوں میں براجمان ہو گئے. اگر ان میں تھوڑی شرم و حیا ہوتی تو کہتے ابھی جو پیٹرن کی رپورٹ آئی ہے اسلام آباد کی، وہ 3 MNAs کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا اس رپورٹ پہ. کہ اس رپورٹ کے آنے کے بعد ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اسمبلی کے رکن ہوں. یہ توقیر بڑھائیں گے اس اسمبلی. دیکھیے پاکستان میں جمہوریت کا جنازہ نکل چکا ہے. سائفر کیس سے لے کے جو کچھ ظلم و ستم ہوا ہے اس ملک میں، وہ کہتے تو یہ بہت ہے، لیکن کسی جماعت کے 10,000 سے زیادہ ورکرز کو FIR، اور وہ بھی کیسی کیسی مذاق خیز FIR ہے. یہ لیٹلی بھی جو ہوئی ہے جس کے صحیح. پستول رکھ دی تھی ٹھیک ہے فردوس صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی. شعیب شاہین نے بجا دیا تھا، یا یہ سارے کیسز ہوئے اتنا ختم ہوں گے. اس ملک میں جمہوریت کتنی پامال ہوگی؟ یہ کوئی تک کی بات ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا سمبل لے دیا اور اس کے اوپر یہ بہت چہکتے ہیں کہ جی صحیح ہوا ہے، جیسے ان کے یہاں کے الیکشن تو. لیکن فردوس صاحب دیکھیں، جب یہ سیمبل لیا گیا اس کے بعد بھی آپ خود کہتے ہیں کہ PTI کو ووٹ تو پڑا ہے، عوام جو ہے وہ اس کے پاس شعور ہے، وہ انتخابی نشان پہ. طریقے سے ہوتے جی آئینی ادارے نے غیر آئینی کام کیا. سر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
ٹھیک ہے شاہدہ صاحبہ، آپ نے گفتگو سنی. مجھے آپ کا سوال نہیں ہے سمجھ. ٹھیک ہے، ہم دوبارہ کوشش کرتے ہیں فردوس شمیم نقوی صاحب آپ سے دوبارہ کانٹیکٹ کر سکیں، کیونکہ آپ کی آواز ہمیں صحیح نہیں آ رہی ہے. شاہدہ صاحبہ، آپ نے فردوس شمیم نقوی صاحب کی گفتگو بھی سنی. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سے تو سیمپل بھی لے لیا گیا، جبکہ ہم پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، سب سے بڑی بات تو یہ کہ اپنے آگے کسی کی سنتے نہیں ہیں. فون پہ دوسری لے بات یہ لیجئے، کہ جمہوریت کی فون پہ بات آپ ان کے کا منہ لنک سے صحیح بالکل بھی نہیں اچھی لگتی. جنہوں نے جمہوریت کے خلاف سازش کی 2014 میں دھرنے دیے، 35 پنکچر کا ڈرامہ کر کے اس ملک کے اندر جمہوریت کو ڈیریل کرنے کی سازش کی. پھر 2018 میں کس طرح ان کو لانچ کیا گیا، کس طرح اسٹیبلشمنٹ کے سہارے پہ یہ حکومت میں آئے. RTS سسٹم بٹھا کے ساری پارٹی سے ہر وہ بندہ توڑ کے واشنگ مشین میں کلیئر کر لیتے تھے، اور اگر ان کی پارٹی میں نہیں جاتا تھا تو وہ گرفتار کرتے تھے. آج یہ بات کر رہے ہیں کہ جو استعفیٰ دینے چاہیے تھے، ان سے پوچھیں کہ جب ہمیں اسلام آباد کی سڑکوں پہ 2019 میں گھسیٹا جا رہا تھا، کھینچا جا رہا تھا، گرفتار کیا جا رہا تھا، ہم پہ تشدد ہو رہا تھا، تو کیا کسی اسپیکر نے ان کے اسپیکر نے اس کے اوپر کیا کوئی رولنگ دی یا اس کی مذمت کی؟ یا جس طرح صدر آصف علی زرداری، سمیع خورشید شاہ جیسے سینئر اور تمام پارلیمنٹیرین کو، نواز شریف، مریم اور تمام کو گرفتار کیا گیا. خواجہ سے کس کا نام لو، ادی فریال تالپور صاحبہ کو ہاسپٹل سے لے جایا گیا. تو اس وقت تو یہ بڑا خوش ہوتے تھے، کہتے تھے کہ کل ایک اور پھر یہ اس وقت جو ہے سرپرائز دے رہے ہوتے تھے. آج یہ کس طریقے سے بات کر رہے ہیں؟ ان کو کیا پتا کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ جو آج بھی پولیٹیکل جماعتوں سے ڈائلاگ کے بجائے جو اسٹیبلشمنٹ سے ڈائلاگ کی بات کرتے ہو، ان کے منہ سے یہ جمہوری باتیں سننا مجھے تو بڑا عجیب سا لگتا ہے. کہ جس ٹائم جن کے اسپیکر تھے وہ تو اپوزیشن کو بات کرنے نہیں دیتے تھے. وہ تو کسی کا جو ہے آپ نے دیکھا کہ کسی بھی طریقے سے نہ تو تمام پولیٹیکل جماعتوں کے لیڈر جو آگے کی سطح تھی ساری کی ساری گرفتار ہو چکی تھی. اس وقت تو کوئی پروڈکشن آرڈر کے لیے ہم مہینوں انتظار کرتے تھے. اس وقت تو آپ کہتے تھے کیونکہ آپ کے قائد جو ہیں وہ ناراض ہو جاتے تھے، بادشاہ سلامت. تو آپ کے تو بادشاہ سلامت کہتے ہیں جو میں کہوں وہ ہو، باقی کوئی جمہوریت کو وہ نہیں مانتے. لیکن شاہدہ صاحبہ، پیپلز پارٹی تو یہ بھی کہتی تھی کہ خان صاحب جو ہیں وہ ایک بھی دن جیل میں نہیں رہ سکتے. یہاں تو سال ہو گیا ہے خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں. جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کی، نون لیگ کی اور دیگر جماعتوں کی قیادتوں کو گرفتار کر کے رکھا گیا اور عمران خان کی خواہش سے AC تک اتار دیا گیا اور ساری مشکلات پیدا کی. آج سے عمران خان کو ذرا سی تکلیف ہوتی تو چیخنے لگتے ہیں. ان کو تو ساری تمام تر سہولیات ملی ہوئی ہیں، اور کس چیز کا بکرے بیٹھ کے وہ وہاں کھا رہے ہیں. ان کو جن کی تمام فیسلٹیز، اخبارات ہیں، میڈیا میں ان کی کوریج آ رہی ہے. کس چیز پہ پابندی ہے؟ پہلے تو صدر آصف علی زرداری صاحب کا ریکارڈ شدہ انٹرویو شائع نہیں ہونے دیا تھا ٹی وی پہ. کس نے روکا تھا؟ آج کہتا ہے ہمیں کوریج نہیں ملتی. ان سے پوچھیں کہ جب اپوزیشن میں ہم تھے تو کیا کوریج دیتے تھے؟ یہ روایات تو یہ ڈال کر گئے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. شاہدہ صاحبہ، بریک کا کہا گیا ہے، بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے اور اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.